बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, ए ख़वातीन इस्लाम, औरतों में 3 खूबियाँ अल्लाह ताला को बहुत ही ज़्यादा पसंद हैं। जब पूछा गया कि वो कौन सी 3 खूबियाँ हैं, तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, पहली खूबी पर्दा है। पर्दा किसी खातून की ऐसी खूबी है जो अल्लाह ताला को बहुत ही ज्यादा पसंद है। जब कोई खास खूबियां अल्लाह को बहुत पसंद हों तो फिर जाहिर है कि वो खूबियां अपनाने वाली औरतें भी अल्लाह को बेहद पसंद हैं। फरमाया गया, अल्लाह की पसंदीदा बंदी बन जाओ और पर्दे को अपना जेवर समझो। आजकल की औरतें कहती हैं, जी असल पर्दा तो दिल का है, बस इंसान का ज़हन पाक साफ होना चाहिए, सिर्फ दिमाग का साफ होना जरूरी है। तो मैं कहता हूँ, ऐ मेरी बहन, तेरा ज़हन जितना भी पाक साफ हो जाए, लेकिन सईदा फातिमा ज़हरा रजी अल्लाह अन्हा से ज्यादा पाक साफ नहीं हो सकता। मेरी बहन, पर्दे का हुक्म सईदा फातिमा रजी अल्लाह अन्हा को भी दिया गया था। जाहिलियत कदीमा की तरह जाहिलियत जदीदा में एक बार फिर बहनों की इज्जत और नामूस पर खतरात के बादल मंडला रहे हैं। उनके इस्मतों से खिलवाड़ करने की कोशिशें हो रही हैं। इन्हें बरहना और नीम बरहना करके सरे बाजार रुसवा किया जा रहा है और एक मंसूबा बंद साजिश के तहत इन्हें शमाए खाना की बजाय चराग महफिल बनाया जा रहा है। कल तक उलमा व मुस्लिहीन खुर्द नोश, लिबास व पोशाक और रहन सहन के मगरबी होने का शिकवा ही करते रहे कि अब बुर्का और हिजाब भी जिद्दत की राह पर चल पड़े हैं। हमारे यहाँ एक रिवाज बन चुका है कि अगर खुदा न खास्ता किसी घर में कोई फौतगी हो जाए, कोई अजीज रिश्तेदार या कोई करीबी फौत हो जाए, तो उसकी जुदाई का गम हर चीज पर मुसल्लत हो जाता है, हत्ता कि नमाज पर भी मुसल्लत हो जाता है, पर्दे पर भी मुसल्लत हो जाता है। औरतों को अपने पर्दे का ख्याल नहीं रहता, बाप भाई बहन को नमाज का ख्याल नहीं रहता। मोहतरम नाजरीन, सहाबा इकराम रिजवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन के दौर में जब कोई फौतगी हो जाती थी, जाहिर है कि खानदान वालों के लिए ये एक बहुत ही गमज़दा सूरत हाल होती थी, लेकिन फिर भी ये गम खवातीन के पर्दे पर असर नहीं डालता था। फौतगी के दिन भी औरतें पर्दे का खास ख्याल रखा करती थीं। हर चीज पे गम मुसल्लत हो जाता था, लेकिन नमाज पे मुसल्लत नहीं होता था। लोगों को पता होता था कि अभी नमाज का वक्त होने वाला है, उठो और नमाज पढ़ो। मैयत अकेली पड़ी रहती, कोई परवाह नहीं, लेकिन वो लोग हर हाल में नमाज पढ़ते। इस्लाम की एक मुकद्दस शहजादी का वाक़या है कि उसका एक ही बेटा था और वो भी इस्लाम और कुफ्र के मार्के में शहीद हो गया। अब ये नेक खातून नबी अलैहिस्सलाम के सामने इस तरह हाजिर हुई कि सर से लेकर पैरों तक पूरा वजूद पर्दे में ढका हुआ था। साहबा रिजवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन ये देखकर हैरान रह गए कि अकलूते जवान बेटे की मौत का गम तो बड़े बड़ों का कलेजा छलनी कर देता है और वो गिरिया उजारी और चीखों पुकार पे उतर आते हैं। ये कैसी खातून है कि इतने बड़े सदमे के बावजूद मुकम्मल पर्दे की हालत में और मुकम्मल होश व हवास में है। इतने बड़े सदमे के बावजूद ये अभी भी पर्दे में है। ये उस दौर की बात है जब मुशरिकीन की औरतें अपने जवान बेटों की मौत पर नौहा खानी करती थीं, मातम किया करती थीं और बेपर्दगी का आलम होता था। इस नेक खातून ने जब ये बातें सुनी कि ये कैसी औरत है कि अपने जवान बेटे की मौत पर भी परेशान नहीं और मुकम्मल पर्दे में है, तो उसने कहा, मेरे भाइयों, मेरा बेटा चला गया तो क्या हुआ, मेरा ईमान तो नहीं गया। सुभान अल्लाह। ये थी इस्लाम की मुकद्दस शहजादियां जिनकी गोद में इस्लाम पलता था। मोहतरम नाजरीन, हजरत आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, दूसरी खूबी जो अल्लाह को बहुत ज्यादा पसंद है वो है अपने शौहर से टूट कर मोहब्बत करना। अब एक औरत निकाह के जरिए से अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रजा के लिए
اپنا آپ ایک اجنبی مرد کے حوالے کر دیتی ہے جسے وہ جانتی تک نہیں، اسے پہچانتی نہیں، اس کی طبیعت کا پتہ نہیں، اس کے مزاج کا پتہ نہیں کہ وہ کس طرح کا انسان ہے، پھر بھی نکاح کے ذریعے سے وہ اپنے آپ کو اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کی خاطر ایک اجنبی مرد کے حوالے کر دیتی ہے، پھر اس شخص کی اولاد کو 9 ماہ تک اپنے پیٹ میں رکھتی ہے، طرح طرح کی اذیتیں سہتی ہے اور موت کی اسی کیفیت سے گزر کر اس کی اولاد کو جنم دیتی ہے۔ موت کی اسی اذیت سہنے کے بعد بچہ پیدا ہوتا ہے، پھر جب بچہ پیدا ہو جاتا ہے تو ایک ماں اپنی فکر بالکل ترک کر دیتی ہے، اپنا آپ بھول جاتی ہے اور اس بچے کی تربیت میں مصروف ہو جاتی ہے۔ یہی سوچ اس کے ذہن میں ہوتی ہے کہ جب یہ بچہ بڑا ہو کر اچھی خدمات سر انجام دے گا تو کوئی یہ نہیں کہے گا کہ اس کی ماں نے اس کی تربیت اچھی نہیں کی۔ لیکن پھر ہوتا یوں ہے کہ جب وہ بچہ بڑا ہو کر اچھے کام کرتا ہے اور اچھی خدمات سر انجام دیتا ہے تو سبھی اس کے باپ کی تعریف کرتے ہیں، کوئی یہ نہیں کہتا کہ فلاں عورت نے، اس کی ماں نے اس کی اچھی تربیت کی ہے جس کی وجہ سے یہ بڑا انسان بنا ہے۔ تو کئی سال تک جب وہ ہمارے بچوں کی پرورش میں لگ جاتی ہے اور اپنا آپ بالکل بھول جاتی ہے تو اس کے چہرے پر جھریاں نمودار ہونے لگ جاتی ہیں۔ پھر ایسی عورت کو کئی شوہر یہ کہہ کر ٹھکرا دیتے ہیں کہ عورت مرد کے پاؤں کی جوتی ہوتی ہے، وہ جب چاہے جوتی کو تبدیل کر سکتا ہے۔ اللہ اکبر! ایک بزرگ اور نیک انسان کی محفل میں لوگ بیٹھے ہوئے تھے، وہاں یہ بات چل رہی تھی کہ ایک مرد کہہ رہا تھا کہ عورت مرد کی جوتی ہوتی ہے، مرد کو جہاں بھی اپنے مناسب سائز کی جوتی نظر آئے تو وہ بدل لے۔ وہاں پر بیٹھے ایک شخص نے اس اللہ والے بزرگ انسان کی جانب رخ کیا اور ان سے دریافت کیا کہ حضرت کیا یہ شخص ٹھیک کہہ رہا ہے؟ تو بزرگ فرمانے لگے کہ اپنی سوچ کے مطابق بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے، اور واقعی عورت مرد کے پیروں کی جوتی ہوتی ہے جو خود کو پاؤں کی مانند سمجھتا ہے۔ فرمانے لگے جو خود کو پاؤں جیسا تصور کرتا ہے وہ اپنی بیوی کو پاؤں کی جوتی ہی سمجھتا ہے۔ یہی عورت سر کا تاج بھی تو ہو سکتی ہے، لیکن صرف اس مرد کے لیے جو خود کو بادشاہ کی مانند سمجھتا ہے۔ جب ایک عورت ایک ایسے شخص کے لیے اپنی زندگی قربان کر دیتی ہے جس کے وہ نکاح میں آ جاتی ہے، اس کی خدمت گزاری کرتی ہے، بچے پیدا کرتی ہے اور اس کے بچوں کی تربیت کے دوران اس کے چہرے پر جھریوں کے نشان نمودار ہو جاتے ہیں، لیکن مرد اس بات کو سمجھنے کی بجائے جب یہ دیکھتا ہے کہ یہ عورت پہلے کی طرح خوبصورت نہیں رہی تو وہ دوسری عورت کی جانب میل ہونے لگتا ہے اور اپنی بیوی کو چھوڑنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ تو ایسا مرد اپنی بیوی کی ہنستی بستی زندگی میں زہر گھول کر رکھ دیتا ہے اور اسے کانٹوں کے بستر پر سونے پر مجبور کر دیتا ہے۔ تو کیا یہی انسانیت ہے؟ خدا را اللہ کی ان رحمتوں کی قدر کیا کریں، وہ کسی بھی شکل میں ہوں، ماں، بہن، بیوی یا بیٹی، ان کو عزت دیا کریں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا کہ عورت کے اندر 3 خوبیاں اللہ تعالیٰ کو بہت ہی زیادہ پسند ہیں۔ جب پوچھا گیا کہ اے ام المومنین، عورت کی وہ کون سی خوبیاں ہیں جو اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہیں، تو فرمایا نمبر 1 پردہ، یعنی پردہ کرنے والی عورت اللہ کو بہت ہی زیادہ پسند ہے۔ نمبر 2 شوہر سے ٹوٹ کر محبت کرنا، یعنی شوہر سے ٹوٹ کر محبت کرنے والی عورت بھی اللہ تعالیٰ کو بہت ہی پسند ہے۔ نمبر 3 اللہ کے حضور جھکنے والی عورت، نماز پڑھنے والی عورت، قیام، رکوع اور سجود کرنے والی عورت، قرآن پڑھنے والی عورت۔ آج کل کی عورت کہتی ہے جی بچے زیادہ ہیں اس لیے نماز پڑھنے کا وقت ہی نہیں ملتا، اللہ کے حضور جھکنے کا وقت ہی نہیں ملتا۔ تو میں کہتا ہوں اے میری بہن، او میں تمہیں سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کے بابرکت گھرانے کی مثال دیتا ہوں۔ جنت کے سرداروں حسنین کریمین کی تربیت بھی ہو رہی ہے
حضرت علی رضی اللہ عنہ کی خدمت بھی ہو رہی ہے، مہمانوں کو کھانے بھی پیش کیے جا رہے ہیں۔ جب رات ہوتی ہے تو سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا سونے کے لیے بستر بچھانے کی بجائے اللہ کے حضور مصلی بچھا لیتی ہیں، قیام کرتی ہیں، رکوع کرتی ہیں، اور پھر جب سجدے میں جاتی ہیں تو ایک کے بعد دوسرا سجدہ ابھی مکمل نہیں ہوا ہوتا تو صبح ہو جاتی ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے۔